نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوة الداعي اذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دیجئے بے شک میں قریب ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارے، تو ان کو چاہیے کہ وہ بھی میرا حکم مانے اور مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. یہاں پر ایک چھوٹا سا واقعہ بیان کرنا چاہوں گی کہ ایک گورنمنٹ آفیسر تھا، اس کی ٹرانسفر ہوئی لاہور سے کراچی، تو ریل کار سے اس کو جانا تھا. تو اسٹیشن پہنچا، ٹکٹ خریدا، گاڑی جس لائن پہ کھڑی تھی وہاں اس کو پہنچنے کے لیے سامان خود اٹھا کے جانا مشکل تھا، تو اس نے ایک کلی لے لیا، وہ جو پورٹر ہوتا ہے، اور اسے کہا کہ میرا یہ سامان میرے ساتھ وہ فلاں گاڑی تک پہنچا دو. اس نے سامان اس کے پیچھے پیچھے ہو لیا. رش بہت تھا، وہ شخص خود تو کسی طرح بچ بچا کے نکل کے گاڑی تک پہنچ گیا. ایک کلی جو کہ سامان سے لدا ہوا تھا یا اس کے ساتھ جو بھی تھا وہ وہاں نہیں پہنچ پایا. اب ہوا یہ کہ اتنی دیر میں گاڑی کے چلنے کے لیے وسل ہو گئی، اب اس شخص کی ٹرین مس ہو گئی. اب اگر وہ اس پہ جاتا تو سامان پیچھے رہ جاتا، اور اگر رکتا ہے تو ٹرین جاتی. بارہ اس نے ٹرین کو جانے دیا. افسوس تو اس کو بہت ہوا. آپ خود سوچئے کہ اگر کسی کی وجہ سے آپ کا پلین مس ہو جائے یا گاڑی مس ہو جائے یا کسی چیز کا کوئی چانس مس ہو جائے تو آپ کی کیفیت کیا ہو. اس غصے کو یاد کر لیجیے. بہرحال اس شخص کو غصہ تو بہت ہوا، بہت غصہ آیا. اب ہوا یہ کہ جب گاڑی چلی گئی تو لوگ بھی چھٹ گئے، تو وہ بےچارا پسینے سے شرابور کلی جو تھا وہ وہاں پہنچ گیا، اور اس کے چہرے پر نہایت افسوس اور شرمندگی کے آثار تھے. کہنے لگا مجھے معاف کر دیں، میں نے وقت پہ پہنچنے کی بہت کوشش کی لیکن بھیڑ زیادہ ہونے کی وجہ سے میں نہیں پہنچ سکا. اب یہ صاحب غصے میں تو بہت تھے لیکن سوچنے لگے کہ گاڑی تو ویسے ہی چلی گئی، مس ہو گئی. اب اگر میں کلی کو قتل بھی کر دوں تو گاڑی واپس نہیں آئے گی، میں جا تو سکتا نہیں، لہذا غصہ ہونے کا تو کوئی فائدہ نہیں. کوئی بات نہیں، اللہ کو ایسے ہی منظور تھا، ایسا ہی ہونا تھا، اور اللہ کی مرضی کے آگے انسان کیا کر سکتا ہے. چلو آج نہیں کل چلا جاؤں گا. یہ سوچتے ہی اس نے پیار سے مسکرا کے کلی کو کہا کوئی بات نہیں. اب یہ بات سنتے ہی کہ ایک آفیسر جو ہے وہ کہہ رہا ہے کوئی بات نہیں، ٹرین مس کر دی اور کوئی بات نہیں، اور جواباً مسکرا بھی رہا ہے، تو اس کے چہرے پر ایک بشاشت سی آ گئی، اس کی چمک آ گئی اس کی آنکھوں میں. اس نے سامان اٹھا کر کہا لائے میں آپ کا سامان اٹھا لیتا ہوں اور قریبی ریسٹ ہاؤس میں آپ کو پہنچا دیتا. بہرحال وہ سامان لے کر آیا، اس نے سامان رکھا. اب اس شخص کو پتا تھا کہ اس شخص نے کل اسی وقت ٹرین پر جانا ہے. اگلے دن اس نے کیا کیا کہ وقت سے پہلے ان کی بکنگ کروا دی ٹرین کی، اور سامان لینے کے لیے آ گیا، اور سامان اٹھایا اور پلیٹ فارم پہ آ گیا. اب جب پلیٹ فارم پہ آیا تو صاحب نے کچھ پیسے دینا چاہا، تو کلی نے کہا کہ میں ہرگز بھی پیسے نہیں لوں گا، میری غلطی کی وجہ سے آپ کی ٹرین مس ہوئی تھی، میں نے بڑی کوشش کی کہ یعنی کہ آپ کے اس نقصان کا کچھ بدلہ دے سکوں، تو میں نہ ٹکٹ کے پیسے لوں گا اور نہ ہی سامان اٹھانے کے، بس یہ میری طرف سے آپ کے لیے گفٹ ہے. اب وہ شخص بھی بہت مصر تھے کہ کم از کم یہ شخص ٹرین کا کرایہ تو لے لے اگر سامان اٹھانے کا نہیں بھی اجرت لیتا. تو اس نے کہا کہ نہیں، مجھے آپ سے کچھ نہیں لینا، آپ اگر مجھے کچھ نہیں دیں گے تو مجھے زیادہ خوشی ہوگی، یعنی وہ میری گلٹ اندر سے ختم ہو جائے گی کہ میری وجہ سے آپ کو تکلیف. بہرحال کلی نے ان کو گاڑی میں بٹھایا اور خود کھڑکی کے پاس باہر آ کر کھڑا ہو گیا، گپ شپ لگانے لگا اور باتیں کرنے لگا، اور بہت احسان مند نظروں سے بار بار وہ دیکھ رہے تھے وہ شخص اس کو، یعنی وہ بھی محبت سے دیکھ رہے تھے. گاڑی سٹارٹ ہوئی تو وہ بھی ساتھ آہستہ آہستہ چلتا وہ باتیں کرتا رہا، اور پھر جب گاڑی نظروں سے اوجھل ہونے کی تو بہت محبت سے اس نے ہاتھ ہلا کر ان کو سیاہ کیا،
وہ اس کلی کی نگاہوں میں ایسی محبت اور ایسی چاہت اور ایسا مان تھا کہ وہ کہتے کہ ایسا تو آج تک مجھے کسی اپنے عزیز رشتہ دار نے بھی نہیں خدا حافظ کہا کہ اتنی محبت. بہرحال ٹرین چلی گئی تو کلی نے کہا کہ اچھا میں ذرا ناشتہ کر لوں. تو ناشتے کے لیے جب اس نے جیب میں پیسے ڈالے تو 3000 روپے وہاں. سوچا کہ یہ کیا. تو ہوا یہ کہ وہ بات چیت کے دوران غیر محسوس طریقے سے انہوں نے وہ پیسے کسی طرح اس کی جیب میں ڈال دی. اور آپ دیکھیے کہ اس کلی میں غریب انسان تھا, آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی, ہاتھ اٹھائے اور اس صاحب کے لیے بہت سی دعا دی اور اللہ کا شکر ادا کیا. اور پھر ان صاحب نے 20 سال بعد اپنی ڈائری نکالی تو اس میں انہوں نے لکھا ہوا پایا کہ کلی کی وجہ سے لیٹ ہونے کا جو غم تھا وہ تو رات کو ہی ختم ہو گیا, لیکن اس کی محبت بھری الوداعی نظر آج 20 سال گزر جانے کے بعد بھی میرے دل کو ٹھنڈا کر دیتی. یعنی وہ نگاہوں کی محبت مجھے ٹرین لیٹ ہونے کا غم اور افسوس نہیں, افسوس اس بات کا کہ میں ایک محبت کرنے والا انسان وہاں چھوڑ آیا. اب دیکھیے کہ یہ بندہ گالیاں دے کر بھی اپنا غصہ نکال سکتا تھا اور اس کا غصہ شاید بجا بھی ہوتا اور کلی سن کے چلا جاتا اور وہ بھی بیچارہ دل برا کر کے, ایک تو یہ لیٹ ہونے کا غم اور اوپر سے گالیوں کا. لیکن اس شخص نے جو معاف کیا تو معاف کرنے کا نتیجہ کیا نکلا, کلی بھی خوش, صاحب بھی خوش اور دونوں ایک دوسرے کو دعائیں دے رہے ہیں. تو یہی سچویشن ہمارے ساتھ بھی کہیں نہ کہیں پیش آتی رہتی. بعض چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں کہ جن کو ہم ساری زندگی میں لگا کے الٹا نہیں سکتے. ویسے بچے سے برتن ٹوٹ گیا, بعض اوقات بہت ہی آپ کو کوئی عزیز پیاری چیز ٹوٹ جاتی, اس وقت اپنے آپ کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن میں نے خود پرسنلی اس کا تجربہ کیا کہ جب میری کسی ہیلپر سے کبھی کچن میں کوئی برتن ٹوٹا یا کوئی اور نقصان ہوا تو میں نے اپنے سے وعدہ کیا ہوا تھا کہ نقصان جو ہو گیا وہ ہو گیا, وہ واپس نہیں آ سکتا. اور بعض اوقات ایسے لوگوں کے ہاتھوں نقصان ہوتا ہے کہ وہ بےچارے اس کو بھر بھی نہیں سکتے, تو میں اس پر غصہ نہیں کروں. اور یقین مانے کہ غصہ آنے کے باوجود جب میں نے اس پر کنٹرول کیا تو اس معاف کرنے اور اس مسکرانے سے اس شخص کے کام کرنے کی رفتار اور خیر خواہی اور محبت اور جان ماری کئی گنا بڑھ گئی. وفاداری, عید آ رہی ہے گھر نہیں جا رہی, نہیں آپ کے ساتھ عید کرنی. حج سے واپس آئی ہیں, نہیں آپ سفر پہ جا رہی ہیں, میں پہلے گھر نہیں جاؤں گی, آپ کے ساتھ ہی ویک گزاروں گی. حج سے آتے ہیں تو آپ دیکھیے دل ہوتا ہے جلدی سے سب کو ملے. وہ بچی پورا ایک ہفتہ میرے ساتھ رہ کر پھر گھر گئی, یہ محبت کہاں سے آئی؟ اگر ایک دوسرے کو ہر وقت سکولڈ کرتے رہے, غلطیاں تو ہر دم ہم سے بھی ہوتی ان سے بھی ہوتی ہیں, اور چھوٹی چھوٹی بات پہ جھگڑا کرتے رہے اور بحث کرتے رہے اور چھوٹی چھوٹی چیزوں میں انٹرفیئر کرتے رہے, تو آپ خود سوچئے کہ یہ محبتیں تو نہیں ملتی نا, یہ وفاداریاں تو نہیں ملتی, یہ کسی کی خیر خواہی تو نہیں ملتی, مشکل وقت میں کوئی ایسے ہی تو نہیں کام آ جاتا. اور وہ جو برتن ٹوٹ چکے ہوتے یاد بھی نہیں, پتہ نہیں کون کون سا ٹوٹا تھا, اس سے بہتر آ جاتا, اس سے اچھی چیزیں آ جاتی. ہوتا یہ ہے کہ انسانوں کی بجائے چیزوں سے ہماری ایموشنل اٹیچمنٹ زیادہ ہوتی ہے. وہ یہ فلاں چیز تو میرے فلاں موقع پر شادی پہ کسی نے گفٹ کی تھی تو مجھے بڑی عزیز تھی, خواہ اس کی دھیلے بھرا کچھ بھی قیمت نہ ہو, بس صرف ایموشنل اٹیچمنٹ. کوئی چھوٹی سی چیز سنبھال کے رکھ لیں گے رکھ لیں گے رکھ لیں گے, کچھ اس کا کام نہیں ہمارے پاس رہنے کا, اسے ہم نے کوئی استعمال نہیں کر, اسے یادگاریں رکھی ہوئی ہیں, ایک یادگار یہاں لٹک رہی ہے, ایک وہاں لٹک رہی ہے, ایک وہاں لٹک رہی ہے, جنک سے گھر بھرا ہوا ہے, جگہ گھیری ہوئی ہے. لیکن ہم ہیں کہ اپنے دلوں سے ان چیزوں کی, مادی چیزوں کی محبت نکال ہی نہیں پا رہے. نتیجہ کیا ہے؟ انسانوں کی محبت ہی ختم ہو کے رہ گئی, جگہ ہی نہیں انسانوں کی محبت کی. تو ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا, ایک معصوم بچہ, اپنے بچے جب غلطی کرتے, کوئی چیز خراب کر دیتے, کوئی توڑ دیتے, کوئی گڑبڑ کر دیتے, کوئی تو رک کے ضرور سوچا کریں کہ کیا ان کو مار کے یا ان کو ڈانٹ کے یا ان کے ساتھ سخت یا چیخ چلا کے یا کچھ بھی کر کے کیا وہ سب کچھ واپس ہو جائے گا؟ نہیں. جتنی بھی بڑی غلطی, آپ بازو کہتے تھے نا, آپ کو کوئی بتا دیتا ہے آپ کا بچہ یہ غلطی کر کے آ رہا ہے, یہ ایکسیڈنٹ کر کے آ رہا ہے, اب وہ بےچارا ایکسیڈنٹ کے بعد ایک انسان ایک ڈرامے سے گزرتا ہے, غلطی ہے اس کی لیکن اس کو ایک سہارے کی ضرورت ہے, اس وقت اس کو کنسول کرنے کی ضرورت ہے.
لیکن ہم اس کا غصے میں بھر جاتے ہیں، آئے تو صحیح میں اس کی خبر لیتے ہیں، یہ شکر کرتے جان بچ گئی اس کی، اور پھر اس کو سکھانے کے لیے اس وقت جذباتی انداز اختیار کرنے سے کچھ فائدہ نہیں. آپ پہلے خود ٹھنڈے ہو جائیے، اپنا غم بلائیے، اپنا غصہ کم کیجیے، اور اس کے بعد آپ سوال کیجیے کیا ہوا تھا. سب سے پہلے تو کہیے چلے شکر ہے جان بچ گئی، اللہ کا شکر، کوئی بات نہیں، چیزیں آنی جانی، اللہ اور دے دے گا، اس میں بھی کوئی خیر تھی، اللہ تعالیٰ اس سے بھی کوئی سبق سکھانا چاہتا ہے. پھر جب تھوڑا سا نارمل ہو حالات، پھر آپ پوچھیے کہ ہوا کیا تھا، تاکہ اب وہ شخص سوچنا شروع کرے غلطی کہاں تھی، کیوں، تاکہ آئندہ اس غلطی سے بچ سکے. آپ کے چیخنے داڑنے، غصہ کرنے، برا بلا کہنے سے اس کو موقع نہیں ملے گا کہ وہ اپنی غلطی کی اصلاح کے لیے کچھ سوچ سکے. اس کو سوچنے کا موقع دیجیے، اس پہ ٹرسٹ کیجیے، اس کو یہ کہنے کا موقع دیجیے کہ میری ماں مجھے بلیو کرتی، مجھ پر اعتماد کرتی، اور غلطیاں بھی ہو سکتی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.